اسلام آباد 6 رکنی نگران وفاقی کابینہ نے حلف اٹھا لیا۔ صدر ممنون حسین نے نگران وفاقی کابینہ سے حلف لیا۔ وفاقی وزیر بیرسٹر علی ظفر اور محمد اعظم خان کا تعلق پنجاب سے ہے۔ نگران وفاقی وزیر مسز روشن خورشید بروچا کا تعلق بلوچستان سے ہے۔ محمد اعظم خان بھی نگران وفاقی کابینہ میں شامل۔ وفاقی وزیر کا حلف اٹھانے والوں میں عبداللہ حسین ہارون شامل۔ ڈاکٹر شمشاد اختر بھی نگران وفاقی کابینہ میں شامل۔ چینل 25 اسلام آباد۔